एहसान फरामोश किस्त नंबर 29। माई तुम्हें सर ने बुलाया है, एक चपरासी ने शुमैला से कहा और शुमैला चौकस हो गई। वो अभी थकी हारी मुश्किल स्टूल पर आन बैठी थी। ये रेडीमेड गारमेंट्स की एक फ्रेंचाइज फैक्ट्री थी जिसमें शुमैला गुज़श्ता 1 माह और 4 दिन से काम कर रही थी। इस फैक्ट्री के अंदर इसे माई के नाम ही से पुकारा जाता था। हुआ यूं था कि जब तक ताज की हॉस्टल में शुमैला की रूममेट थी उस वक्त तक शुमैला का वक्त बुरा नहीं गुजर रहा था। ताज की दिन के वक्त अखबार के दफ्तर चली जाती और शुमैला हॉस्टल से निकल पड़ती और टैक्सी लेकर मुख्तलिफ इदारों और NGOs के दफातर में चक्कर लगाती कि शायद कहीं और अरी एवेन्यू का सुराग मिल जाए। कभी कभार यूं ही किसी जगह बाजार या गली के नुक्कड़ पर रुककर 18, 19, 20 वर्ष के लड़कियों को गौर से देखती और सोचती कि इसका अली और एनी इस वक्त इतने ही बड़े हो गए होंगे। शुमैला का तकरीबन सारा दिन इस बेमकसद खोज में गुजर जाता और शाम को जब ताज की दफ्तर से आ जाती तो दोनों मिल बैठती। कभी ताज की इसका दिल बहलाने के लिए किसी रेस्टोरेंट में बैठ के दोनों चाय कॉफ़ी पीती या कहीं पार्क में ठंडी ताज़ा हवा खाती और फिर रात बहुत देर तक बैठ के दुख सुख की बातें करती। और जिस दिन ताजकी का अगला दिन छुट्टी का होता वो तमाम रात बातें कर देते, सुबह कर देती। फिर अचानक ताजकी बिछड़ गई। इसके एक दोस्त अमेरिका में मुकीम थी जो बहुत अरसे से ताजकी को बुलाने की कोशिश में लगी हुई थी। फिर आखिरकार इसे एक जॉब मिल गई और वो सर पर पाँव रखकर पाकिस्तान छोड़ गई। और वो रात ताजकी की पाकिस्तान में आखिरी रात थी। वो शुमैला की ज़िंदगी की जैसे एक मुश्किल और भारी रात थी। क्यों ताजकी, मैं तुमसे ये नहीं कहूँगी कि तुम क्यों जा रही हो। सबको अपना नफ़ा नुकसान देखने का हक़ है, लेकिन मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। मैं जिससे मोहब्बत करती हूँ या कोई मुझसे मोहब्बत करे वो एक दिन बिछड़ जाता है या बिछड़ जाती है। क्यों ताजकी, ऐसा मेरे साथ क्यों हो रहा है। इस अलविदाई रात को शुमैला ने बहुत दुख भरे अंदाज में पूछा था। नहीं शुमैला, दिल मैला ना करो, ये सिर्फ तुम्हारे साथ नहीं होता। ये कानून कुदरत है कि आदमी मिलता ही बिछड़ने के लिए है। ताजकी ने शुमैला को ढारस देते हुए कहा, पता नहीं अजीब कानून है, बिछड़ के तो कभी मिला नहीं करता कोई, मिलके क्यों बिछड़ जाते हैं लोग। शुमैला ने बात को एक इज्तिमाई रंग देकर मायूसी से कहा और इस इज्तिमाई रंग में इसका अपना दुख दर्द नुमाया था। और फिर रात दोनों ने जाग कर गुजार दी थी। सुबह पोफटते ही पहले ताजकी ने टैक्सी पकड़ी और एयरपोर्ट के लिए रवाना हो गई। और शुमैला ज़हनी तौर पर इतनी थक गई थी कि शाम तक कमरा बंद करके कुछ खाए पिए बगैर सोई रही। शुमैला के पास कोई काम धंधा तो था नहीं, कुछ अपने पैसे थे, कुछ शाजी ने दिए थे, वही खर्च करती रही। लेकिन जमाशुदा पूंजी में अगर आमदनी का इजाफा न हो तो पूंजी साथ छोड़ जाती है। एक एक डोल अगर कुएं से निकाला जाए और कुएं में मजीद पानी ना आ रहा हो तो कुआं तो क्या दरिया भी खाली हो जाता है। लिहाजा शुमैला के तमाम पैसे खर्च हो गए और ताजकी के जाने के बाद एक मसला इसके लिए और पैदा हो गया कि पहले वो कमरे का निस्फ किराया देती थी, अब पूरा किराया देना पड़ा। कुछ अरसे तक तो देती रही। सोने की चूड़ियाँ शाजी ने बनवा के दी थी, वो बेची। गले का हार बल्कि अंगूठी तक बेच दी। और नौबत यहाँ तक आ गई थी कि खाने के पैसे नहीं रहे। लिहाजा अपने पेट पर पत्थर बांध सकती थी, लेकिन हॉस्टल की मैडम के पेट पर पत्थर बांधना इसके बस में नहीं था। मैडम ने पहले तो धीमे लहजे में तहजीब के दायरे में रहकर हॉस्टल का किराया तलब किया, लेकिन जब शुमैला किराया अदा नहीं कर सकी तो मालका ने बहुत सख्त रवैया इख्तियार किया और हॉस्टल से निकाल देने की न सिर्फ धमकी दी बल्कि अल्टीमेटम दे दिया। लिहाजा शुमैला ने मुलाजमत की तलाश की कोशिश तेज़ कर दी। ताहम वो ये भी नहीं जानती थी कि वो पहले वाली शुमैला तो है नहीं जिसे मर्द शायरी की जुबान में ज़ुहद शिकन और न जाने क्या कहते थे। अब न इसकी सूरत पहले जैसी रही थी, न इसके जिस्म पहले जैसा रहा था। बालों को वो लाख डाई करती लेकिन कोई ना कुछ सफेद तार अपना पता दे ही देता था। वैसे वो एक दुख भरी जिंदगी गुजार कर आई थी। ऊपर से वक्त की आंधी ने 12-14 बरसों का मलबा इस पर गिरा दिया था, इसलिए कुछ तब्दीली तो आनी ही थी। और वो महसूस कर रही थी कि सिर्फ कुछ नहीं, बहुत कुछ तब्दीली इसके अंदर रूनुमा हो चुकी है। इसका मसला ये नहीं था कि कोई इसकी जानिब भटकी हुई नजर से देखे। वो तो सिर्फ नौकरी करना चाहती थी ताकि खामोशी के साथ बाकी ज़िंदगी अपने बच्चों से मिलने की आस में गुजार दे। इज्जत से 2 वक्त की नहीं तो 1 वक्त की रोटी खा रहे हैं और हॉस्टल का किराया और बकाया जात अदा कर सके। इसके अंदर अब वो एतमाद भी नहीं रहा था कि कोई अच्छी डेस्क जॉब पकड़ सके, कहीं टीचर लग जाए, किसी बड़े आदमी की सेक्रेटरी ही बन जाए। इस किस्म की कोई उम्मीद की किरण अभी से दिखाई नहीं दे रही थी और इसकी मायूसी का यह आलम हो गया था कि वो सड़क पर झाड़ू लगाने के लिए खुद को आमादा करने की कोशिश कर रही थी। इसी दौरान किसी हवाले से एक बहुत बड़ी गवर्नमेंट फैक्ट्री में मुलाजमत मिल गई। चूँकि फैक्ट्री में वर्कर्स की बड़ी तादाद ख़वातीन पर मुश्तमिल थी, इसलिए शुमैला को दफ्तर के खिदमतगार के तौर पर आसानी से जॉब मिल गई। काम की नौयत कुछ इस तरह ही की थी जैसे किसी अस्पताल के अंदर आया की होती है। चीज़ों को इधर उधर करना। फैक्ट्री की कोई वर्कर अगर चाय वगैरह मंगवाना चाहे तो कैंटीन में जाके चाय बोलाना या मौका मिले तो खुद ही ले आना।
कैंटीन फैक्ट्री के बेसमेंट में थी और इसे दिन में कई बार कैंटीन जाना पड़ता और बाज़ औक़ात लिफ्ट में मर्ज़ादा देखकर वो बगैर लिफ्ट के ही जीना चढ़ के जाती और जीना उतर के आती। इसके अलावा फैक्ट्री का बॉस भी मेहमानों के आने पर कई बार चाय मंगवाता। ऐसे में वो कैंटीन के चाय को बॉस के लिए रखी हुई अलग प्यालियों में डालकर पेश करती और कभी कभार जब बॉस का खुद चाय पीने का मूड होता तो वो कैंटीन से मंगवाने के बजाय अपने दफ्तर में ही केटल के अंदर पानी खोला के चाय के 2 पैक डाल के पीते। इन्हें दूध पत्ती वगैरह के मुकाबले में इस तरह ताज़ा और महकती हुई चाय ज़्यादा अच्छी लगती। मालूम नहीं पहले ये चाय कौन बनाता था, लेकिन जब से शुमैला इस फैक्ट्री में आई थी तो ये फ़र्ज़ अब शुमैला ही अंजाम देती और बास को शुमैला के हाथ की चाय बहुत अच्छी लगने लगी थी। और जब भी वो तन्हा या फुर्सत में बैठे होते और इनका चाय पीने का मूड होता तो वो शुमैला को अंदर बुलवा लेते और शुमैला कुछ दिन से महसूस करने लगी थी कि बास की नज़रों में इसके लिए एक ख़ास किस्म की कैफियत है जिसको वो पसंदीदगी का नाम दे सकती थी। ताहम वो सोचती थी कि बास एक पक्की उम्र का आदमी है, लेकिन वो खुद ही अपने इस ख्याल को रद्द कर देती थी कि पक्की उम्र का आदमी का मर्द नहीं होता, वो नौजवान के मुकाबले में कुछ ज़्यादा ही मर्द होता है। और वो अब मर्दों के इस खेल की गेंद नहीं बनना चाहती थी, वो बन भी नहीं सकती थी और इसके अंदर अब कोई ऐसी चीज़ भी नहीं थी जो मर्द के लिए कशिश का बाइस बने। तो जब आईने में अपनी सूरत देखती तो अक्सर इसे अपनी जवानी याद आ जाती, जिसे जाहिद दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत कहता था, जिस पर शम्स डाका मारना चाहता था, रजब जिस पर दीवाना हो गया था, जिस जवानी ने शादी को एक पागल शायर बना दिया था जिसे देखकर लोग अक्सर अपनी चाल भूल जाते थे। वही जवानी अब एक अजीब शय बन गई थी। बास जो उधेड़ उम्र का पक्का आदमी था, बहुत आलीशान बंगले में रहता था और शुमैला किसी काम से ड्राइवर के साथ 2-3 मरतबा इसके घर भी जा चुकी थी। उसकी बीवी है, जवान बेटे बेटियां हैं। इसकी बीवी तो बिल्कुल हड्डियों का पिंजरा है। शायद बढ़ती उम्र को रोकने के लिए इसने अपने वजन को कंट्रोल किया हुआ था, लेकिन वो ज़्यादा हैबतनाक हो गई थी। लेकिन जैसी भी थी, बास की बीवी थी और बास का इलाके में एक नाम है, इज्जत है। और नाम तो बास का लंबा चौड़ा है, आगे पीछे कोई डिग्रियाँ वगैरह भी लगी हुई हैं, लेकिन आसमानी साहिब के नाम से मशहूर हैं। और इनकी पसंदीदा चीज़ों में शुमैला के हाथ की चाय भी थी। माई तुम्हें सर ने बुलाया है। शुमैला कुछ बिखरा हुआ सामान समेट कर उठी बैठी थी कि एक चपरासी ने नवीद दी और शुमैला समझ गई कि बास का चाय पीने का मूड होगा, क्योंकि शहर में किसी हंगामे की वजह से आज फैक्ट्री में बहुत कम वर्कर्स आई थी और बास सुबह से फुर्सत में बैठे थे। जी सर, चाय बनाऊं? शुमैला अंदर जाते ही किसी बांदी की तरह पूछा। बैठो। बास ने चश्मे के फ्रेम के ऊपर से देखकर शुमैला को सामने वाली कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। जी, वो कसमस आई। अपने बास के सामने बैठने में तामुल हो रहा था। हाँ हाँ बैठो, उन्होंने इसरार किया। मेरे साथ बैठ जाने से ना तो मैं अछूत बन जाऊंगा ना तुम, बैठो, उन्होंने दोबारा कहा और शुमैला सिमट सिमट कर आराम कुर्सी पर बैठ गई। आसमानी साहिब के कमरे में बगैर इजाज़त कोई दाखिल नहीं हो सकता था, लेकिन फिर भी शुमैला के अंदर एक छुपा सा खौफ पैदा हुआ कि बास के साथ अगर किसी ने सीट पर बैठे हुए देख लिया तो मालूम नहीं क्या सोचेगा। इसने इसी खौफ के तहत ही बेइरादा पलट कर जो दरवाजे की तरफ देखा तो दरवाजे में हल्की सी कड़क की आवाज़ आई। बास ने रिमोट कंट्रोल के जरिए दरवाज़ा मुकफ्फल कर दिया था ताकि शुमैला का खौफ दूर हो जाए, लेकिन दरवाजे के कुफल की हल्की सी कड़क जैसे बिजली के कड़का बनकर गूंजी। वो बेखौफ होने के बजाय मजीद खौफजदा हो गई। चाय? शुमैला ने एक नौकरानी की तरह अधूरी सी बात कही। यानी वो बास के लिए चाय बनाने के लिए उठे? चाय मैंने आज खुद ही बना ली है और तुम भी पियो मेरे साथ, बास ने कहा। और शुमैला को ये देखकर हैरत हुई कि चाय के 2 कप बास के मेज़ पर रखे थे, जिनमें चाय के 2 पैक पड़े थे और प्यालियों से भाप उठ रही थी। बास ने 2 प्यालियों में से एक कप शुमैला की तरफ खिसकाया। तुमने महसूस किया होगा कि मुझे अकेले चाय पीने की आदत नहीं, लेकिन आज इत्तेफाक से कोई चाय पीने वाला विजिटर नहीं आया, इसलिए मैंने तुमको साथ देने के लिए बुलाया है, पियो। बास ने छोटी सी तमहीद बांधी और शुमैला ने कांपते हाथ से कप को छूने की कोशिश की तो इसका हाथ मजीद कांप गया। आराम से, घबराओ नहीं, बास ने इसे हौसला देते हुए कहा। इसकी लरजती कलाई की लर्जिश रोकने के लिए जरा अपना हाथ जो आगे बढ़ाया तो शुमैला ने फौरन अपने हाथ की लर्जिश रोक दी और इससे पेशतर के बास हौसला अफजाई की इसकी कलाई थामता। शुमैला ने जुर्रत करके कप जल्दी से उठाया और होंठों से लगा के एक सिप चाय का लिया, जिससे जुबान थोड़ी सी जल गई, लेकिन इसने सिसकी नहीं ली। कैसी है? मैंने पहली दफ़ा बनाई है। बास ने चाय पर शुमैला की राय पूछी। अच्छी है सर, बहुत अच्छी, शुमैला यूं तुक में बोली। वो चाय के जायके का तो कुछ अंदाजा नहीं कर रही थी, वो तो बास के बिल्कुल ही नए रूप पर हैरान थी। लेकिन तुम बहुत अच्छी चाय बनाती हो, वैसी नहीं बन सकती, बास ने बेख्तियार जवाब दिया। इंशाअल्लाह। वो अंदर से चौंकी कि अब भी। इसके मन ही मन में एक सवाल उभरा, लेकिन वो बोली कुछ नहीं, सिर्फ इतना कहा, सर इसमें मेरा क्या कमाल है, मैं तो खोलते हुए पानी में सिर्फ टी बैग डाल देती हूँ, तो फिर तुम्हारे हाथ का कमाल होगा। बास ने फिर बेसाख्ता कहा और कहने लगा,
ہاتھ کی بھی تو ایک خوشبو ہوتی ہے نا۔ باس نے نظر شمیلہ کے چہرے پر گاڑتے پوچھا۔ سر کچھ کام ہو تو؟ شمیلہ نے جلدی جلدی چائے کے 2-4 گھونٹ پیے اور ہڑبڑا کر اٹھنے لگی۔ بیٹھی رہو، کام تمہارا ہی ہے، باس نے ہاتھ کے اشارے سے بیٹھتے ہوئے کہا، اور وہ اٹھتے پھر کرسی کے اندر دھنس سی گئی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آسمانی صاحب کوئی آسمانی بلا کی شکل میں نازل ہو رہے ہیں یا کوئی زمینی مسئلہ ہے، کیونکہ وہ آج بالکل مختلف اور ایک ایسے چہرے کے ساتھ دکھائی دے رہے تھے جو شمیلہ نے پہلے نہیں دیکھا تھا۔ آسمانی صاحب نے فائل کھولی، اوپر رکھا ہوئے کاغذ نکال کے سامنے رکھا۔ یہ تمہاری اپلیکیشن ہے لون کے لیے؟ انہوں نے کاغذ دکھا کر کہا۔ جی۔ وہ گھبرائی۔ کوئی ہفتہ بھر پہلے اس نے اکاؤنٹ آفیسر کو قرض کے لیے ایک درخواست دی تھی۔ فیکٹری میں ہی کام کرنے والی ایک خاتون ساجدہ نے شمیلہ کی ٹھیک ٹھاک سلام دعا ہو گئی تھی۔ شمیلہ نے ساجدہ سے اپنا دکھ بیان کیا اور مشکلات بتائی تھی اور کہا تھا کہ اگر قرض نہ ملا تو میڈم ہاسٹل میں رہنے نہیں دے گی، اس نے سامان باہر پھینک دینے کی دھمکی دے رکھی ہے۔ ساجدہ کو اس نے اپنے دکھ بھری داستان مختصراً بتا دی اور خاص طور پر شمیلہ کے ایسے شاندار بیک گراؤنڈ کے بارے میں جان کر ساجدہ بہت متاثر ہوئی تھی۔ اور ساجدہ کی اکاؤنٹ آفیسر سے ٹھیک ٹھاک سلام دعا تھی۔ اس نے اکاؤنٹ آفیسر سے شمیلہ کے قرض کی سفارش کی۔ اکاؤنٹ آفیسر بھی شمیلہ کے حالات جان کر متاثر ہوا اور یہ جاننے کے باوجود کہ صرف 100 ماہ کی ملازمت کی بنیاد پر شمیلہ کو قرض نہیں مل سکتا، اس نے پھر بھی شمیلہ سے درخواست مانگی اور پرزور سفارش کر کے ساتھ آگے بڑھا دی، جو حتمی فیصلے اور منظوری کے لیے باس کے پاس پہنچ گئی۔ اور قرض کی اس درخواست کے بارے میں شمیلہ کے علاوہ صرف ساجدہ اور اکاؤنٹ افسر کو معلوم تھا، اور اب یہ باس کے نوٹس میں آئی تھی۔ ایسی اشد ضرورت کیا آن پڑی ہے؟ باس نے سوال کے فوراً ہی اچانک اپنے سوال کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، معاف کرنا، تمہارے ذاتی معاملات کے بارے میں جاننے کا حق تو نہیں شمیلہ بیگم، لیکن وہ درخواست پڑھتے ہوئے بول رہے تھے اور شمیلہ کا نام لے کر فوراً رکے اور اپنی بات کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے کہنے لگے، میں نے تمہیں آج مائی کہہ کر نہیں پکارا، کیونکہ درخواست پڑھتے ہوئے اچانک تمہارے اصلی نام پر نظر پڑ گئی اور میں سمجھتا ہوں کہ انسان کو اس کے اصل نام ہی سے پکارا جانا چاہیے۔ آخر نام رکھا بھی اس لیے جاتا ہے کہ نام انسان کی پہچان ہوتی ہے۔ یہ کیا ہوا مائی، آیا، نرس، ڈرائیور، دھوبی، نائی، درزی، نان سینس یہ سب؟ اگر تمہیں اعتراض نہ ہو تو میں تمہیں آئندہ تمہارے نام سے پکاروں۔ کیوں شمیلہ؟ مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے سر؟ یہ تو میرے لیے خوشی اور عزت کی بات ہے کہ میں مائی کہلانے کے بجائے اپنے نام سے پکاری جاؤں، شمیلہ حوصلے سے بولی۔ گڈ۔ باس نے فائل بند کی اور دونوں ہتھیلیاں جوڑ کر ملتے ہوئے شمیلہ کی طرف سے غور دیکھا اور کہنے لگے، اب میں تمہیں بلا تکلف شمیلہ کہہ سکتا ہوں تو یہ بتاؤ شمیلہ، میں اب اپنے اطمینان کے لیے پوچھ رہا ہوں کہ ایسی اشد ضرورت کیا آن پڑی ہے؟ یعنی 4000 تمہاری تنخواہ ہے اور 10,000 تم نے قرض مانگا ہے، اور وہ بھی ایسی صورت میں جبکہ تمہاری ملازمت کو ابھی صرف 1 مہینہ 4 دن ہوئے ہیں۔ تم کیا سمجھتی ہو کہ 1 مہینے کی ملازمت پر کوئی کمپنی 10,000 قرض دے سکتی ہے؟ میں جانتی ہوں کہ سر کہ میں نے اپنے حق سے آگے بڑھ کر مانگا ہے قرض، لیکن میں اس کے لیے تیار ہوں کہ آئندہ مجھے بے شک صرف 1,000 روپے مہینہ دیا جائے اور 3,000 ہر ماہ میری تنخواہ سے کاٹ لیا جائے۔ اس طرح 3 ماہ کے اندر میرا قرض ادا ہو جائے گا۔ وہ التجا بھرے انداز میں بولی، لگتا ہے تم بہت ضرورت مند ہو، باس نے ذرائع ہمدردی کہا، اور پھر بلا ارادہ فائل کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اکاؤنٹنٹ نے مجھے بتایا تھا کہ تمہارے آگے پیچھے کوئی نہیں، تم ایک ہاسٹل میں رہتی ہو اور اس کا بہت زیادہ کرایہ تم پر چڑھ گیا ہے۔ جی سر، اور میڈم نے الٹیمیٹم دیا ہے کہ اگر 10 دن میں ڈیوز کلیئر نہ کیے تو میرا سامان اٹھا کر پھینک دے گی۔ شمیلہ نے باس کے رویے میں ہمدردی دیکھ کر اپنی زبان کھولی، اپنی مجبوری بتائی۔ دیکھو شمیلہ، باس نے پھر فائل کھولی، بند کی اور عقاب جیسی چڑیا کو دیکھتا ہے ایسی تیز نظر شمیلہ کے چہرے پر گاڑ کے بولا، ہیرا اگر کچرے میں پڑا ہونا تو لوگ اسے کچرے کے ساتھ اٹھا کے پھینک دیتے ہیں، لیکن وہی ہیرا جب تراش خراش کے بعد جوہری کے شوکیس میں آ جائے یا نگینہ بن کر انگوٹھی میں جڑ جائے تو ہزاروں لاکھوں کا ہو جاتا ہے۔ سمجھتی ہو کہ نہیں؟ نہیں سر، میں نہیں سمجھی۔ شمیلہ بہت کنفیوز ہو گئی تھی اور پریشان بھی۔ اٹس ویری سمپل، وہ کھٹ سے بولا اور پھر اپنی انگریزی کا ترجمہ کرتے ہوئے کہنے لگا، میرا مطلب ہے بہت سادہ سی بات ہے، اپنے آپ کو مینٹین کرو۔ میں نے جیسا کہا نا، ہیرے کی قدر جوہری کے پاس ہوتی ہے۔ تم نے اپنے وجود کی نفی کر کے ہتھیار پھینک دیے ہیں، لیکن تم شاید نہیں جانتی کہ تم ایک بہت گریسفل عورت ہو۔ وہ کہتے کہتے رکا اور غور سے دم بخود اور حیران پریشان شمیلہ کے چہرے کی طرف دیکھ کر اپنی بات پر زور دیتے بولا، ہاں شمیلہ، میرا خیال ہے سر آپ کسی اور موضوع پر بات کریں۔ شمیلہ ذہنی طور پر الجھ گئی تھی، وہ ان تمام باتوں کو سننے کے لیے تیار نہیں تھی جو اس وقت باس کے منہ سے نکل رہی تھی۔ میں نے تم کو آج اسی موضوع پر بات کرنے کے لیے بلایا ہے کیونکہ آج فیکٹری میں سکون ہے اور فرصت سے بات ہو سکتی ہے۔ اپنی قدر کو جانو۔ یہ 5-10 ہزار روپے کا قرض لینا اور قسطوں میں کٹوانا تمہاری سطح سے نیچے کی بات ہے۔ تمہارے پاس اب بھی بہت سارا سرمایہ ہے جو تم نے چھپا رکھا ہے، اسے اوپن کرو
یہ جو عورتیں ہیں نا، یہ جو میڈمیں بنی پھرتی ہیں اور اپنی ادائی دکھاتی ہیں، یہ کچھ بھی نہیں۔ ان کی بیوٹی وہ بیوٹی پارلرز کی محتاج ہے۔ بیوٹی پارلرز کے اندر یہ عورتیں بیوی بن کے جاتی ہیں اور بیوی بن کے نکلتی ہیں۔ یہ اپنی بڑھتی عمر کی وجہ سے پیدا ہونے والے چہرے کی جھریاں ختم کرواتی ہیں تاکہ چہرے کی دلکشی برقرار رہے۔ تمہیں سب کروانے کی ضرورت نہیں، تم تو پلیز سر آپ اپنی یہ بکواس بند کریں۔ وہ غصے میں بے قابو اور بے اختیار ہو کے جھٹکے کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوئی اور پلٹ کر دروازے کی طرف دیکھا جسے کھولنے کے لیے ریموٹ باس کے پاس تھا۔ آرام سے بات کرو، کوئی زبردستی نہیں ہے۔ جو بات آرام سے ہو سکتی ہے اسے غصے میں کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ باس نے بہت ٹھنڈے اور دھیمے لہجے میں کہا۔ اس کے موبائل فون پر ہلکی سی وائبریشن ہوئی۔ اس نے نمبر دیکھا اور چہرے پر کوئی تاثر پیدا کیے بغیر لائن کاٹ دی۔ شمالہ کے ساتھ گفتگو کی طرح سے غالباً اپنی میز پر پڑے ٹیلی فون بند کر کے رکھے تھے، لیکن موبائل فون پر کئی مرتبہ لرزش ہوئی، لیکن ہر بار اس نے ایک نظر نمبر کو دیکھا اور بند کر دیا، کسی سے بات نہیں کی۔ وہ پوری توجہ شمالہ پر صرف کرنا چاہتا تھا۔ وہ ٹھنڈے لہجے میں بات کرتا رہا اور شمالہ نے اس کی گفتگو کو جب بکواس کا نام دیا تو اس پر بھی کسی برہمی یا رد عمل کا اظہار نہیں کیا۔ آرام سے بات کرو، کوئی زبردستی نہیں۔ جو بات آرام سے ہو سکتی ہے اسے غصے میں کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے تو ابھی تمہیں پیشکش بھی نہیں کی، جب کروں گا پھر غصہ دکھانا یا نرمی؟ ابھی تو کچھ بھی نہیں کہا میں نے۔ کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ کھل کر بات کریں۔ شمالہ نے کھڑے کھڑے بہت جھنجھلاہٹ اور اعتماد کے ساتھ پوچھا اور کہنے لگی، آپ پر یہ بھی واضح کر دوں کہ میں کوئی نوجوان الڑ لڑکی نہیں، 2 دفعہ بیوہ بن چکی ہوں، اور اب اس سے کیا ہوتا ہے؟ باز اس کی بات کاٹ کر بولا، پھول جب باغ سے کٹ کر گلدان میں آتا ہے تو اس کٹ فلاور کی قدر باغ کے پھولوں سے زیادہ ہو جاتی ہے۔ بیوہ یا بیوی ہونے سے کیا ہوتا ہے کہ ہیلن آف ٹرائی کسی کی بیوی نہیں تھی۔ ہاؤ کین آئی ٹیل یو ہو شی واز؟ آئی ایم سوری، میں انگریزی بول گیا ہوں۔ نو پرابلم، آئی کین ٹیل یو ہو شی واز۔ شمالہ کے اندر پرانی پڑھی لکھی ایک عالم فاضل دانشور کی بیوی بیدار ہو گئی۔ وہ غصے اور تمکنت سے تن کر بولی، لیکن تم کیا جانو ٹروجن وار کیا تھی؟ ریڈی میڈ گارمنٹ فیکٹری کے مالک نفرت سے بولی۔ او گاڈ! باز شمالہ کے منہ سے ایسی ثقیل انگریزی سن کر چونکا اور دم بخود بھی رہ گیا۔ یو آر ورتھ 10,000؟ مجھے کمپنی 10,000 کچھ بھی نہیں ہے، یہ میری آفر ہے۔ شمالہ غصے سے تھر تھر کانپنے لگی۔ اس نے ہاتھ آگے بڑھایا، میز پر پڑی اپنی قرض کی درخواست اٹھائی اور درخواست ہاتھ میں تھام کر خشم آلود لہجے میں بولی، اگر تمہاری ماں بہن یا بیٹی میری جگہ ہوتی اور کوئی انہیں ایسی آفر دیتا پھر تمہاری ریئیکشن کیا ہوتا؟ یہ کہہ کر شمالہ نے کاغذ پھاڑا، اسے گول کر کے باس کے منہ پر دے مارا اور ساتھ ہی آہ تھو کر کے اس منہ پر تھوکا۔ باس نے کوئی غصہ نہیں کیا۔ اگر ہاسٹل کی میڈم تمہارا سامان کبھی نکال کے کمرے سے باہر پھینک دے اور کوئی دوسرا راستہ نظر نہ آئے تو میرے پاس 24 گھنٹوں میں کبھی کسی وقت بلا تکلف آ سکتی ہو، میری آفر موجود رہے گی۔ باس بہت ڈٹائی اور نارمل طریقے سے تھوک نیپکن کے ساتھ صاف کر کے بولا، اپنے اکاؤنٹس والوں سے کہہ دینا میرے 4 دن کا حساب کر دیں۔ شمالہ نے غصے سے کانپتے ہوئے کہا اور دروازے کی طرف پلٹی۔ باس نے ریموٹ اٹھایا، چہرے پر ایک ڈھیٹ مسکراہٹ بکھیری اور کڑک کی آواز کے ساتھ دروازہ غیر مقفل کر دیا۔ شمالہ ایک جھٹکے کے ساتھ دروازے سے باہر نکل گئی۔ وہ فیکٹری سے نکل تو آئی، لیکن آگے اسے کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا تھا کہ کدھر جائے۔ وہ نوکری پر تھی تو ایک پک اپ پوائنٹ سے فیکٹری کی بس پکڑتی اور واپسی پر بھی بس اسے پک اپ پوائنٹ پر ڈراپ کر دیتی تھی۔ فیکٹری کی بس یا کوسٹر میں فیکٹری کے لڑکے اور خواتین بھی ہوتی تھی اور بس کو شہر کے اندر اور باہر ہر ایک کو اتارنے بٹھانے کے ایک لمبا چکر کاٹنا پڑتا تھا، لیکن کچھ بھی صحیح وہ بسوں کے دھکے کھانے سے بچ جاتی تھی۔ لیکن یہ سہولت بھی اسے نوکری کے ساتھ میسر تھی اور آج وہ نوکری کو ٹھوکر مارا ہی تھی۔ فیکٹری شہر سے میلوں دور تھی اور اسے بس کا کچھ پتہ نہیں تھا، کون سی بس کہاں سے چلتی ہے اور کہاں پہنچاتی ہے۔ تاہم وہ فیکٹری سے بہت دور تک پیدل چلتی گئی اور کافی چلنے کے بعد اسے شہر کی طرف جانے والی ایک بس کھڑی دکھائی دی۔ وہ لپک کر بس میں بیٹھ گئی۔ اس بس نے اسے تقریباً 2 گھنٹے کے بعد شہر پہنچا تو دیا، لیکن اسے کچھ پتہ نہیں تھا کہ وہ شہر کا کون سا حصہ ہے۔ چلو بھائی، بس آگے نہیں جائے گی۔ کنڈکٹر نے ایک لمبی آواز جب لگائی تو وہ چونک کر بس سے نیچے اتر پڑی۔ پھر اس نے وہاں سے دوسری اور تیسری بس پکڑ کر تقریباً 1 میل پیدل چل کر ہاسٹل پہنچی۔ شمالہ جب ہاسٹل پہنچی تو اس وقت اس کے وجود پر، اس کے دل و دماغ پر اتنا بوجھ، اتنی تھکاوٹ اور نیند طاری تھی کہ ایک قدم مزید آگے چلنے کی ہمت نہیں تھی۔ تاہم وہ گرتی پڑتی ہاسٹل کے دروازے پر تقریباً 12 بجے رات پہنچی۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو چوکیدار گیٹ پر آیا اور شمالہ نے محسوس کیا کہ چوکیدار اسے آج مشتبہ اور مشکوک نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ تاہم اس نے گیٹ کھول دیا۔ شمالہ جلدی سے صحن طے کر کے جب کوریڈور سے اوپر جانے والے زینے کی طرف بڑھنے لگی تو
اچانک اسے برآمدے کے دروازے پر سامان کا ایک ڈھیر نظر آیا۔ ہائے، وہ دہل گئی، یہ تو اس کا اپنا سامان تھا۔ یہ میرا سامان کس نے پھینکا یہاں؟ وہ زور سے چلائی تو میڈم، جس کی آنکھیں نیند سے بوجھل تھیں، اپنے کمرے سے آنکھیں ملتی ہوئی نکل بولی، چلاؤ مت، سامان میں نے نکلوایا ہے اور کمرے پر میں نے دوسرا تالا لگوا دیا ہے۔ لیکن کیوں؟ شمیلہ مزید چلائی، تمہیں پتہ ہے کیوں؟ میں نے تم سے کہا تھا کہ اگر 10 دن میں پیسے نہ آئے تو میں تمہارا سامان باہر پھینکوا دوں گی۔ آج 11واں دن ہو گیا ہے، اندر نہیں جا سکتی تم۔ پلیز میڈم جی، یہ ظلم نہ کریں، میں آپ کی ایک ایک پائی چکا دوں گی۔ شمیلہ نے میڈم کے پاؤں پکڑ لیے۔ ارے ہٹو، کہاں سے چکاؤ گی؟ بہت ہو گئی، جاؤ پیسے لے کر آؤ ورنہ اندر نہیں جانا۔ میڈم نے اپنے پاؤں پیچھے ہٹا لیے۔ دیکھو اتنا ظلم نہ کرو، شمیلہ گڑگڑائی۔ ارے کون سا ظلم کیا ہے میں نے تم پر؟ 6 مہینے سے پیسے نہیں دیے تم نے، آج کل کر رہی ہو۔ یہ ہاسٹل ہے، دھرم شالہ تو نہیں، اور پھر ہاسٹل میرے باپ کا تو نہیں، مجھے بھی آگے حساب دینا پڑتا ہے۔ جاؤ یہاں سے، پریشان نہ کرو آدھی رات کے وقت، جاؤ جاؤ۔ اس نے کہہ کر ساتھ ہی دھکے بھی دیے اور گیٹ سے نکال باہر کیا۔ سنسان ویران سڑک پر حواس باختہ اور وحشت زدہ شمیلہ چلی جا رہی تھی۔ اسے کچھ پتہ نہیں تھا کہ وہ کہاں اور کس طرف جا رہی ہے۔ دور کسی جگہ اسی کی طرح کا کوئی وحشت زدہ مجذوب آدمی درد بھری آواز میں گا رہا تھا۔ مجذوب کی آواز دھیرے دھیرے قریب آتی ہوئی دور ہو گئی اور پھر کہیں ہوا کے دوش پر تحلیل ہو گئی۔ شمیلہ کا بھی سر گھوم رہا تھا اور وہ خود بھی گھوم رہی تھی اور قدم ڈگمگاتے ہوئے کسی خطرناک کھائی کی جانب بڑھ رہے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ گھپا اندھیری رات میں ڈوبے باس کے بنگلے کے گیٹ پر موجود تھی اور چوکیدار سے کہہ رہی تھی، باس کو جگا کر باہر بھیجو۔ اس وقت؟ چوکیدار نے حیرت سے کہا۔ ہاں اس وقت، وہ وحشت سے تحقمانہ انداز میں بولی۔ تھوڑی دیر کے بعد باس شب خوابی کے لباس میں اندر سے گیٹ پر آیا اور معنی خیز سوالیہ نظروں سے شمیلہ کو دیکھنے لگا۔ ہاسٹل کی میڈم نے میرا سامان کمرے سے باہر نکال کے پھینک دیا ہے اور میں آ گئی ہوں۔ شمیلہ روندھی ہوئی آواز میں شکست خوردی کے انداز میں بولی، جیسے اس کی طرف سے دی ہوئی پیشکش یاد دلا رہی ہو۔ پچھلی گلی میں اندر چلی جاؤ، میں گاڑی لے کر آ رہا ہوں، باس نے دھیمے رازدارانہ لہجے میں کہا، اور شمیلہ دبے پاؤں پچھلی گلی میں چلی گئی۔